You know what? Go online and pay out some money. You can get it from like $4. What is it called? جسم کا آغاز ہوا جاتا ہے تلاوت کلام پاک کی گزارش کروں گا برادر حسین ملک سے تشریف لائیں برادر حسین ملک حسین ملک جونیئر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ذبحا فالموريات كدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله مولانا العظيم صلوات اللهم صل على محمد مومنین انشاءاللہ آج قبلہ گاہ ٹھیک 7:30 بجے رونق افروز ممبر ہوں گے کیونکہ پچھلے ہفتے کافی ہمیں شکایت موصول ہوئی تھی بہرحال ٹھیک 7:30 بجے تک یہاں پہ پروگرام جو ہے یہ نوخہ خان منقب خان یا ہمارے جو پڑھنے والے ہیں ان کو ملے گا لیکن جو بعد میں آئے گا نہ کسی کے لیے کوئی اسپیشل آج کے بعد کوئی کوہانی جو موجود ہوگا ڈیفینیٹ وہ تب تک ہم ان کو اپنا وقت لیا کریں گے لیکن یہ ہے کسی کے لیے کوئی ہم ڈسکرمنیشن وہ استعمال نہیں کریں گے انشاءاللہ اللہ تعالی ہمیں اس پہ کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتداء کلام کہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے پھر اس کے بعد علی مرتضیٰ کا ذکر چلے کہ جس کے نام خدا نے بدل بدل کے لیے اور کفن پہ حق شفا سے لکھا ہے ناد علی یہی بہت ہے میرے نام آئے عمل کے لیے اور لکھا ہوا تھا میرے کفن پہ علی علی یہ دیکھ کر فرشتوں کے دل جھومنے لگے پھر اس کے بعد اپنے سوالوں کو چھوڑ کر منکر نکیر میرا کفن چومنے لگے گزارش کروں گا ہمارے چھوٹے بھائی مصطفیٰ زیدی سے ایک تشریف ہے برادر مصطفیٰ زیدی شنودی محمد و آل محمد بلندتر صلوات صلوات
اللهم صل على محمد وعلى محمد. آ گئی فاطمہ جبرائیل امین دے رہے ہیں صدا خوش ہے بہت اشرف انبیاء آ گئی فاطمہ عرش سے فرش تک نور کا ہے سما آئی عالم میں یا رائما موتی ماں عرش سے ما شاء الله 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 ما شاء الله
بہت اچھے بہت یہ تھے ہمارے ننے مصطفیٰ زیدی اب تمام خواتین و حضرات کو جشن ولادت ظہور جناب سیدہ فاطمہ الزہرا علیہ السلام علیکم زندہ رہنے کے لیے شہ کی ادا کافی ہے زندہ رہنے کے لیے شہ کی ادا کافی ہے اور بس ہمیں فاطمہ زہرا کی دعا کافی ہے چاہے جتنی بھی مخالف زمانے کی ہوا ہم کو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے گزارش کروں گا جناب ماسٹر نیاز احمد صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں بر محمد و آل محمد صلوات صلوات پڑھیں صلوات پڑھیں صلوات پڑھیں کردگار کو تو
صورت
مقتول کا اللہ کے نماز میں حصہ بطول کا گھر میں ابو تراب کے زینب کی شکل میں دنیا میں ہے ظہور دوبارہ تمام مومنین و مومنات کی صحت و سلامتی کے لیے بلند تر صلی اللہ اللہم صلی اللہ محمد کیسے نہ کر سجدہ تارا در زہرا پر کیسے نہ کرے سجدہ تارا در زہرا پر سورج نظر آتا ہے سورج نظر آتا ہے ذرہ در زہرا پر ہے کعبے
کی طرف سجدہ ہم سب کے عبادت ہے کعبے کی طرف سجدہ
مومن میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ تھوڑا آگے کے تشریف لے آئیے کیونکہ نیچے چونکہ خواتین کو آواز نہیں جا رہی تو خواتین انشاءاللہ اوپر آئیں تو میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لے آئیے اور جا سجاد بھائی باہر والا دروازہ کھول دیجیے تاکہ وہ باہر سے تشریف لائیں